السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 26 جنوری کا سیلیبریشن ہو رہا ہے یہاں فصلان سر میں سیوا کی جانب سے, اور میں تمام ہندوستانیوں کو مبارکباد دیتا ہوں 26 جنوری کی. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سارے ہندوستانی بھائیوں کو 26 جنوری کی مبارکباد دیتا ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ سارے ہندوستانی بھائیوں کو ایک اہم بات بتاتا ہوں کہ ہندوستان کے جو اپنا نیشنل اینتھم فلیگ ہے, اگر کہیں پر بھی گر جائے کل کے دن, یا اس کو اٹھائے, اس کی عزت کرے, یہ ہمارا لوک تنتر ہے. تھینک یو ویری مچ. سیوا ہیومن رائٹس کے جانب سے آج جو ایک آزادی, یوم آزادی کا دن ہم منا رہے ہیں, یہ ہمارے آب و اساتذہ کی قربانیوں کا نتیجہ ہے. اس دیش کو جس طریقے سے ہمارے لوگوں نے قربانی دی, ہم بھی اسی طریقے سے قربانی دے کر اپنے دیش کو ایک اکٹھا, ایک متحد بنانے کے لیے جٹ ہونا ہے. اور یہ آزادی ہماری نہیں, ہمارے ملک کی آزادی ہے, سب سکھ ہندو مسلم بھائی سب کے لیے. اسلم بھائی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلم بھائی, سیوا کی طرف سے میں آپ سب کو ریپبلک ڈے کی مبارکباد دیتا ہوں. ہم کو گرو ہے ہندوستانی ہونے پر, ہمارے دیش پر جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے جو ہم سبھی کو آزادی سے جینے کا حق دیتا ہے. میں جو ہے آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں. Oh,